مرشد سبھی شریف شرافت سے مر گئے، مرشد ہمارے ذہن گرفتار ہو گئے، مرشد ہماری سوچ بھی بازاری ہو گئی، نہیں مرشد، مرشد ہماری فوج کیا لڑتی حریف سے ہے، مرشد مرشد ہماری فوج کیا لڑتی حریف سے، مرشد اسے تو ہم سے ہی فرصت نہیں ملی، اور مرشد مرشد بہت مرشد